سرفرنگا کول ڈیزرٹ ریلی کے میگا ایونٹ میں شامل منفرد علاقائی کھیل مقامی کشتی زخرانی کا مقابلہ ہوا. بلائنڈ لیک شگر کے مقام پر مقابلے میں شگر کے محمد کاظم فاتح رہے. دیکھیے اس رپورٹ میں. جانوروں کے چمڑوں کو پھلا کر بنائی گئی قدیم آبی سواری جسے مقامی زبان میں زخ کہا جاتا ہے کا مقابلہ سرد صحرائی ریلی کے میگا ایونٹ کا خاص حصہ ہوتا ہے جسے دیکھنے کے لیے سیاحوں کی بڑی تعداد پہنچی. شگر کے معروف سیاحتی مقام جربا سو اندھی جھیل کے نیلگوں سطح آب پر زخرانی کے منفرد علاقائی کھیل کا دلچسپ مظاہرہ ہوا. تین کلومیٹر کا طویل آبی ٹریک شگر کی زخبان محمد کاظم نے 16 منٹ میں طے کر کے پہلی پوزیشن حاصل کی. ضلع کھرمنگ کے زخبان غلام حسین 17 منٹ 22 سیکنڈ کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہے, جبکہ شگر کے ہی زخبان باسط علی نے 20 منٹ کے ساتھ تیسری پوزیشن حاصل کی.